PDP है, it is pitted against national conference. How to support national conference? ये कहाँ की बात है? ये नेशनल इशू था कि नहीं जी नेशनल कॉन्फ्रेंस जिताना है, फिर वो नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक और मेंबर आता, कौन तूफान आ जाता। महबूबा मुफ्ती का ये कहना था कि बाद में इल्जाम हम पे आ जाएगा, जैसे क्या इल्जाम देख, जब चुनाव होता है फिर और बहाना तो ढूंढना है ना। जब कुछ करना हो उसके लिए कोई न कोई बहाना तो ढूंढना होता है। ये बहानों की बात, रियल टर्म्स में मुझे बता व्हाट इज व्हाट, प्रैक्टिकल इसका रिजल्ट क्या है वो बता। सर आप ये कह रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और ये जो थे ये इन सब की मिली भगत? जाहिर सी बात है, इट वाज अ फिक्स्ड मैच दैट वे बिटवीन दीज थ्री एंड इंडिपेंडेंट। देखिए यहाँ तो तीन प्लेयर यही थे ना, पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, बीजेपी। इट वाज अ डिसाइडेड थिंग। अब पोस्चरिंग की बात, लोगों को के जहनों को इन्वॉल्व रखने की बात। बडगाम के वोटरों को मैं एक बात बताना चाहता हूँ, वहाँ एक खानदान ने पकड़ी है सियासत, बाकी सारे लोग, मैं बता दूं, ये है एक फैमिली वर्सेस अदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स। बडगाम वालों को फैसला करना है क्या वो उनको एक ही फैमिली के साथ रहना है या अपना एक नुमाइंदा बनाए आउटसाइड दिस। अपनी पार्टी के कैंडिडेट का मुकाबला होगा अपनी पार्टी के ही साबिक स्पोक्स। आप नाराज हैं उनसे? नाराजगी क्या बात, अगर उसको अपना फ्यूचर रहा लगा इंडिपेंडेंट होने में, वी विश हिम वेल। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए जम्मू कश्मीर के साबिक वजीर और अपनी पार्टी के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट गुलाम हसन मीर साहब हैं। मीर साहब, सबसे पहले तो प्रोग्राम में खुशामदीद। हाल ही में जो राज्यसभा के इंतखाबात हुए, जो नताइज सामने आए, सबसे पहले आपका टेक उन पर क्या है? देखिए, मैं कहूँगा रिजल्ट जो आ गए बड़े शानदार आ गए। दोनों रीजन्स को नुमाइंदगी मिली, हर कम्युनिटी को नुमाइंदगी मिली, और पहली बार जम्मू कश्मीर के लोगों को राज्यसभा में बहुत टाइम के बाद नुमाइंदगी मिली। इस लिहाज से मैं राज्यसभा की इन सीटों का इलेक्शन में अच्छी बात समझता हूँ। और चौथी सीट पे जो खलफशार मचा हुआ, देखिए, चौथी सीट के बारे में पहले आपको देखना होगा बीजेपी का टारगेट क्या था। बीजेपी के टारगेट ये था, उनका जो दुश्मन नेशनल लेवल पे है वो है कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस शुड नॉट गेट एनी सीट, रीजनल पार्टीज से उनकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी ये थी कि उनके 28 मेंबर थे, उनको ये था कि वी विल विन दिस, वी हैव टू मैनेज दिस सीट, एंड दे मैनेज्ड इट। लिहाजा इस इलेक्शन में और भाजपा को जो टारगेट था वो टारगेट हासिल करके दे हैव एवरी राइट टू सेलिब्रेट। नेशनल कॉन्फ्रेंस को इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए। सर उन पे तो इल्जाम भी लगाया जा रहा है कि हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है नेशनल कॉन्फ्रेंस का। हॉर्स ट्रेडिंग की बात अलहदा छोड़, पहले मुझे ये बताइए, हॉर्स ट्रेडिंग उन्होंने क्यों बीजेपी के हक में ये सीट फिर छोड़ी थी? क्यों उन्होंने फोर्थ कैंडिडेट के लिए सिर्फ 27 का आंकड़ा रखा? बीजेपी के पास 28 थे, 27 ही उन्होंने रखे थे, यानी उन्होंने एज दिया था बीजेपी को। कोई वोट डालता बीजेपी को या न डालता, इन्होंने तो ये उसके पॉकेट में रखी थी। यानी कि सजाद साहब जो कह रहे हैं कि ये फिक्स मैच था, कौन कहता है? दिस मेरा ये मानना है, इनको जवाब देना पड़ेगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस को क्यों 27 ही आपने रखे थे इस कैंडिडेट के, जो कि बीजेपी के नंबर से कम था? दैट मीन्स यू हैड समवेयर नेगोशिएटेड विद द बीजेपी, और यही वजह है, मसलन बीजेपी वांटेड दैट कांग्रेस शुड नॉट बी देयर, नेशनल कॉन्फ्रेंस एंश्योर्ड व्हाट दे वांटेड। पीडीपी ने एब्सटेन की चौथी सीट पे, हालांकि बड़े अलग चाल। मेरा क्वेश्चन पीडीपी से है, आप का स्टैंड ये था, हम नेशनल कॉन्फ्रेंस को इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं कि बीजेपी को आउट रखने के, तो फिर मुकाबला किस सीट पे था? चौथी पे सपोर्ट कहाँ करना चाहिए था? चौथी पे। तो जाहिर सी बात है, बात क्या है मुझे बताइए। ये जो बीजेपी को बताते हैं कि ये बूथ है, बूथ को हराना है, तो मुझे बताओ यहाँ जम्मू कश्मीर में बीजेपी लाने के लिए कौन सी पार्टी है? पीडीपी। मुफ्ती साहब ने भी बीजेपी के साथ अलायंस किया और हुकूमत की, नहीं तो नहीं कर सकती थी। इसी तरह महबूबा मुफ्ती हुकूमत नहीं बना सकती थी, जब बीजेपी ने सपोर्ट किया तो बना ली। तो आप क्या ये कहते हैं कि बीजेपी के बारे में? लेकिन यो याराना कभी खत्म नहीं होगा, ये पोस्चरिंग की बात होती है।
لیکن محبوبہ مفتی نے اس چیز کی جو جوازیت دی، انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس بھروسے کے لائق نہیں ہے، اگر ہم چوتھی سیٹ پہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں کل کو، انہوں نے کہا کہ کل کو اگر کچھ اس پہ آپ کو بھروسہ نہیں، وائی ٹو سپورٹ جس پارٹی پہ آپ کو بھروسہ نہیں، مجھے پہلے نہیں لگتا یہاں یہ ان کشمیر میں جو پی ڈی پی ہے اٹ از pitted against نیشنل کانفرنس. ہاؤ ٹو سپورٹ نیشنل کانفرنس؟ یہ کہاں نہیں، یہ کہاں کی بات ہے؟ کیا یہ نیشنل ایشو تھا کہ نہیں جی نیشنل کانفرنس جتانا ہے؟ پھر وہ نیشنل کانفرنس کا ایک اور ممبر آتا، کون طوفان آ جاتا؟ محبوبہ مفتی کا یہ کہنا تھا کہ بعد میں الزام ہم پہ آ جائے گا جیسے نتائج. کیا الزام؟ دیکھ جب کچھ کرنا ہوتا ہے پھر اور بہانہ تو ڈھونڈنا ہے نا. جب کچھ کرنا ہو اس کے لیے کوئی نہ کوئی بہانہ تو ڈھونڈنا ہوتا ہے. یہ بہانوں کی بات ہے. ریئل ٹرمز میں مجھے بتا واٹ از واٹ، پریکٹیکل اس کا ریزلٹ کیا ہے وہ بتا. تو کیا سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیشنل کانفرنس، پی ڈی پی اور یہ جو تھے یہ ان سب کی ملی بھگت؟ ظاہر سی بات ہے، اٹ واز اے فکسڈ میچ دیٹ وے بٹوین دیز تھری اینڈ انڈیپینڈنٹ. دیکھیے یہاں تو تین پلیئر یہی تھے نا، پی ڈی پی، نیشنل کانفرنس، بی جے پی. اٹ واز اے ڈیسائیڈڈ تھنگ. اب پوسچرنگ کی بات ہے، لوگوں کو کے ذہنوں کو انوالو رکھنے کی بات. اف اٹ واز ڈیسائیڈڈ، اس کا کیا بینیفٹ اب ملے گا؟ این سی سافٹ اپنے لیے بی جے پی کو وہاں نا اپنی سافٹنیس کر، جس طرح نہیں جس طرح شال ڈالے جاتے ہیں، جس طرح وہ چیزیں کی جاتے ہیں. تو جو شالوں نے کہا کہ انہوں نے سیٹ اٹھا کر ان کی گود میں ڈال دی. میں نے کہنا ظاہر سی بات ان کو خوش کرنے کے لیے. یہ میں سمجھتا ہوں یہ ان کی نان پولیٹیکل اپروچ ہے نیشنل کانفرنس. چوتھی سیٹ واز ڈیو فار بی جے پی کیونکہ ان کے 28 تھے. دے ور ریپرزینٹنگ اے ریجن. اگر یہ اسٹیٹس مین ہوتا عمر صاحب نے یہ کرنا تھا کہ ہم چوتھی سیٹ پہ قطعی مقابلہ نہیں کریں گے، یہ بی جے پی جیت لے کیونکہ جموں از ریپرزینٹڈ 28 ایم ایل ایز آر فرام دیئر. جو ہوا دیٹ واز جینوئن. اگر بولڈلی کرتے ایک اچھے میسج آتا. جموں کشمیر کے لوگوں کو تو اکٹھے چلنا ہے. یہ جموں ورسز کشمیر نہیں چلے گا، ہندو ورسز مسلم نہیں چلے گا، ہمیں اکٹھے چلنا ہے، آگے بڑھنا. انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں کلے صاحب، انہوں نے کہا کہ ہمیں جن 4 ووٹس نے ان کے حق میں ووٹ ڈالا ہے ہمیں ان کے نام بتائیے. کیوں بتائیں گے وہ نام؟ وہ ان کی ویو ہے، کیا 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 نہیں کیا. وائی یو آر میکنگ دیم اکاؤنٹیبل؟ یہ ووٹر نے کس کو ووٹ ڈالا اٹ از رائٹ. پھر کیا نیشنل کانفرنس پارٹی والے باندھ کر کے غلط بھی کراتے ہیں. انڈیپینڈنٹ کا اپنا ویو ہوتا ہے، کس کو دیا کیا نہیں میں آئی ایم ناٹ، لیکن جس کو انہوں نے چاہا بنایا. اب سر چونکہ ضمنی انتخابات بھی ہو رہے ہیں، بڈگام اور نگروٹا دونوں نشستوں پر آپ کے امیدوار ہیں، کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے بڈگام والوں کو، بڈگام کے ووٹروں کو میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں. ہمیں یہ ہے کہ 47 میں ہمیں رائٹ ٹو ووٹ ملا ہے، اپنے نمائندے چننے کا اختیار ہے. بڈگام والوں کو میں کہتا ہوں، یہاں جہاں جموں کشمیر میں ہم کہتے ہیں کہ ہم کو ایک خاندان نے پکڑ رکھا ہے، انہوں نے وراثت سمجھا ہے اقتدار کو، وہاں بڈگام والوں کے لیے ایک اور بات ہے. وہاں ایک خاندان نے پکڑی ہے سیاست، باقی سارے لوگ. میں بتا دوں مثلا آپ لیجئے آگا فیملی سے ہی پی ڈی پی کا امیدوار، نیشنل کانفرنس کا امیدوار، بی جے پی کا امیدوار، ایک انڈیپینڈنٹ بھی. تو مجھے بتا یہ ہے ایک فیملی ورسز ادر کانسٹیچوئنٹس. بڈگام والوں کو فیصلہ کرنا ہے کیا وہ ان کو ایک ہی فیملی کے ساتھ رہنا ہے یا اپنا ایک نمائندہ بنائیں آؤٹ سائڈ دس. اپنی پارٹی کے کینڈیڈیٹ کا مقابلہ ہوگا اپنی پارٹی کے ہی سابق اسپوکس پرسن. دیکھیے جب ہم اپنے سابق اسپوکس پرسن کی بات کرتے ہیں، وہ چونکہ سیاست میں آیا ہے، سیاست میں بھی اس کو 10-15 سال ہو گئے ہیں، لیکن جب کوئی ملازم رہا ہوتا ہے بڑی دیر تک، اس میں کچھ سیاست میں کچھ خامیاں رہتی. اس کو لگا ایز انڈیپینڈنٹ مجھے آغا روح اللہ صاحب مدد کریں گے، شاید وہ نیشنل کانفرنس کو بھی اس چیز پہ
قائل کریں گے اور مجھے نیشنل کانفرنس کا بھی اگر رولا کا بھی سپورٹ ملے گا تو میں چلا گیا اوپر. وہ اس کی پولیٹیکل اسسمنٹ صحیح نہیں نکلی. دیٹ از آل. آپ ناراض ہیں ان سے؟ ناراضگی کیا بات؟ اگر اس کو اپنا فیوچر رہا لگا انڈیپینڈنٹ ہونے میں وی وش ہم ویل. لیکن اپنی پارٹی کا صرف الیکشن ہی مدعا مقصد نہیں ہے. وی آر ود دا پروگرام. ہماری ایک میسیج ہے. جو میسیج اگر آپ دیکھیں گے جس وقت اس نے کہا کہ میں آزاد الیکشن لڑوں گا, کتنی تعریفیں اس نے اپنی پارٹی کے پروگرام کی, اپنی پارٹی کے ویژن کی, اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کی اور نیشنل کانفرنس کی کتنی مخالفت کی. تو اب اس میں مجھے کیا کہنا ہے. چلیے, یقیناً مقابلہ بڑا دلچسپ ہونے جا رہا ہے. پھر بھی اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا, بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, آپ تھے جموں کشمیر کے سابق وزیر اور اپنی پارٹی کے سینئر وائس پریزیڈنٹ غلام حسن میر. دینک سویرا دیکھتے رہیے.